WhatsApp. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आज खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज ग्रेस टेलीविज़न की पूरी टीम जो है वो प्रेयर टाइम सेगमेंट में मौजूद है। और इंतहाई खुशी की बात है कि ग्रेस टेलीविज़न को पूरा साल जो है वो हो गया है और इसकी सालगिरह भी जो है वो हम मना रहे हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ ग्रेस टेलीविज़न की पूरी टीम का जो लाहौर में काम कर रही है, वो आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। पास्टर शहबाज जमाल साहब हैं जो कि जस्टिस फॉर माइनॉरिटी सेगमेंट में काम करते हैं और पास्टर डोर सेगमेंट में जो है वो काम करते हैं। और इसी तरह हमारे दरमियान जो है वो एल्डर शमोन अकबर जान साहब और इसी तरह एल्डर शफीक साहब, एल्डर लियाकत साहब, पास्टर रॉबर्ट गुलफाम साहब जो कि एग्जेक्टिव के तौर पर जो है वो काम कर रहे हैं। खुदावंद ने बरकत दे। और इसी तरह तकनीकी मामलात में शैरून खोकर है, समसून और समरून जो है वो आजवर सनील जो है वो, और इसी तरह जो है वो मिसिज आरजेद खोकर साहिबा जिनका एक बड़ा हाथ है सारे ग्रेस टेलीविज़न के मामलात में। और इसके अलावा मैं जो है वो बाकी जो बरूने जो है वो सिटी काम करते हैं, जैसे सिंध हैदराबाद में जो है वो मुबशर जाफर साहब मौजूद हैं और कराची में जो है वो बेटी हीरा नायाब हैं और इसी तरह सियालकोट से बेटी सरा एसपी डैनियल है। सरवर भट्टी जो है वो सियालकोट से हैं और तनवीर सादक नारोवाल से, और इसी तरह एरिक डैनियल बलोचिस्तान से, विक्टर विलियम KPK से हैं और भी यूनुस भट्टी साहब हैं जो फैसलाबाद से हैं, आइजर साहब कोयटा से हैं, फिर इरफान खोकर कसरूर से हैं। और इसी तरह जो है वो बाकी भी दूसरे जो दोस्त मुख्तलिफ शहरों में जो है वो काम करते हैं, हम उनको भी अप्रिशिएट करते हैं। और ख़ास तौर पे इस ग्रेस टेलीविज़न पर जिसकी सालगिरह आज हम मनाने वाले हैं, उनके लिए भी हम दुआ गो हैं कि खुदावंद उन्हें और ज़्यादा अपने जलाल के लिए, बुजुर्गी के लिए काम करे। और मैं ख़ास तौर पे ये जिक्र करना चाहता हूँ कि ग्रेस टेलीविज़न जो है वो हमने एक खिदमत का आगाज़ किया जो मुल्क पाकिस्तान में मिनॉरिटी हैं जिनकी सुनवाई नहीं होती, जो पिसा हुआ तबका में शुमार किए जाते हैं। और इसमें हमने मुख्तलिफ जो सेगमेंट हैं उनका आगाज़ किया हुआ है और उस पर काम मुसलसल जारी है और मज़ीद सेगमेंट पर, और देख रहे हैं कि जो भी मिनॉरिटी की रिक्वायरमेंट ज़रूरियात हैं उनके हवाला से भी हम जो है वो सोचो विचार कर रहे हैं। और आइंदा हमारे मनसूबाजात में ये चीज़ें हैं कि हमने उनको भी, उन सारे मामलात को भी बरूए कार लाना है। और ख़ास तौर पे जो सेगमेंट चल रहे हैं, हमारा प्रेयर टाइम सेगमेंट है जो कि बुध के रोज़ जो है वो होता है, जिसमें खुदाम के खादमीन आते हैं और ख़ास तौर पे मिनॉरिटी की रूहानी ज़रूरियात के तहत जो है वो पैगामात दिए जाते हैं और उनकी रूहानी तरबियत की जाती है। और फिर एक सेगमेंट हमारा जस्टिस फॉर माइनॉरिटी है जिसमें पास्टर शहबाज जमाल साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं जो इसको कोऑर्डिनेट करते हैं। और इसमें हम जो जुल्म और ज़्यादती जो है वो माइनॉरिटी पे होती है उसको हम देखते हैं, उसको हाईलाइट करते हैं और उसका अजाला भी करने की पूरी कोशिश जो है वो करते हैं और खुदावंद हमारी रहनुमाई जो है वो करता है। और इसके अलावा हमने डोर टू डोर सेगमेंट का भी आगाज़ किया हुआ है जिसमें ग्रेस टेलीविज़न जो है वो डोर टू डोर जाता है और इस तरह से लोगों की गवाहियाँ जो हैं वो ली जाती हैं। और इसके अलावा राइजिंग स्टार है जिसमें उभरते हुए सितारों को जो मिनॉरिटी में अहम रोल अदा करते हैं, वर्शिपर हैं, उनको जो है वो मौका दिया जाता है, वो खुदा के जलाल के लिए काम करते हैं। यूनाइटेड चर्च इन पाकिस्तान जिसमें ख़ास तौर पे जो है वो जितनी भी डिनोमिनेशंस हैं उनको एक प्लेटफॉर्म में ग्रेस टेलीविज़न जो है वो देखता है और जो भी जो है वो ज़रूरत महसूस करते हैं हम जाते हैं और इस तरह से हम उनकी रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं। और हमारी ये विजन है, रोया है कि बेशक जो है वो हम सब मसीह में एक हैं, हम सब ने मिलकर खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देना है। प्रॉब्लम ऑफ मिनॉरिटी में जो प्रॉब्लम मिनॉरिटी के मसाइल हैं उनको हम खुदा की हजूरी में रखते हैं कि खुदा अपना रहम, अपना फजल जो है वो उंडेले। सो हम सब झुकेंगे, इन सारे मामलात को खुदा की हजूरी में रखेंगे और एक इंतहाई
خوشی کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان فیاض کھوکھر صاحب جو کہ مسلم کرسچن ہیلپ لائن کے پریزیڈنٹ ہیں، صدر ہیں، میں ان کا شکر گزار ہوں، ان کو ویلکم بھی کہتا ہوں کہ آج یہ ہمارے اس پرے ٹائم سیگمنٹ میں تشریف لائے اور گریس ٹیلی ویژن کی جو اپنا خوشی ہیں ان کو دوبارہ کرنے کے لیے تشریف فرما ہوئے، اور اسی طرح ہمارے درمیان مسلم کرسچن ہیلپ لائن کے شہزاد انجم صاحب ہیں، وہ موجود ہیں، تو ان کو بھی میں اپنے اس پرے ٹائم سیگمنٹ میں ویلکم کرتا ہوں کہ آج یہ ہمارے درمیان جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ہمارے درمیان بھائی امانت مسیح ہیں واڑہ علادات سے، جو ہمارے ساتھ بڑے سرگرم عمل ہیں، اور وہاں پہ جو گریس ٹیلی ویژن کے حوالہ سے یہ ان دیہی علاقہ جات میں کام کر رہے ہیں، وہاں پہ ایک چھوٹا سا چرچ بھی ہے، اور وہاں پہ جو ہے وہ لوگوں کو یہ ایک میں ہے وہ عبادت کرتے ہیں، سیلیبریشن کرتے ہیں، اور لوگوں کو کھانا بھی جو ہے وہ کھلاتے ہیں۔ تو خداوند ان کو بہت برکت دے۔ بھگت شوکت صاحب ہیں جو ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، وہ بھی آج ہمارے درمیان موجود ہیں۔ سو اسی طرح میں ویلکم کرتا ہوں علاقہ پائے کے جو انچارج ہیں ڈینیل خورشید عالم صاحب، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج ہمارے درمیان تشریف لائے ہیں، اور اسی طرح میں بہنوں کو بھی جو ہے وہ خاص طور پہ اس پرے ٹائم سیگمنٹ میں اور گریس ٹیلی ویژن کی سالگرہ پر جو ہے وہ ویلکم کرتا ہوں۔ ہمارے درمیان جو ہے وہ سسٹر صاحبہ موجود ہیں جو خواتین پہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، خواتین کے حوالے سے جو ہے ان کی رہنمائی۔ بہن نرگس کے لیے بھی میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں جو آج ہمارے درمیان موجود ہیں، بہن مسرت ہیں، اور اسی طرح دلشاد عارف صاحبہ جو موجود ہیں جو گریس ٹیلی ویژن میں پیش ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہمارے درمیان کوائر ہے عامر مشتاق صاحب گریس ٹیلی ویژن کی کوائر ہے، تو میں ان کو بھی ویلکم کہتا ہوں۔ عاطف عارف ہیں، اور اسی طرح آفاق عارف صاحب ہیں، سو ان کو بھی میں ویلکم کر ہمارے درمیان میں موجود ہیں۔ اور اسی طرح نوجوانوں میں جو آزور ہیں، شیرون ہیں، سمسون اور سنیل ہیں، ان کو بھی میں ویلکم کرتا ہوں کہ آج وہ گریس ٹیلی ویژن کے اس خوشیوں میں جو ہے وہ شریک ہیں۔ سو ابھی ہم سب جھکیں گے، آج کے سارے پروگرام کو خداوند کی حضوری میں رکھیں گے کہ خداوند اپنا رحم اپنا فضل ڈھیلے، اور جو بھی ہم آج کی تقریب ہے، جو بھی عبادت ہے، وہ ہم خداوند کی حضوری میں رکھیں گے کہ خداوند اپنا رحم اپنا فضل جو ہے وہ ڈھیلے، اور اس سارے پرے ٹائم سیگمنٹ میں ہمارا ہادی اور رہنما بنے، اور خاص طور پہ گریس ٹیلی ویژن کے جو کام چل رہے ہیں، سیگمنٹ چل رہے ہیں، جو خدمت جاری و ساری ہے، اور آئندہ جو خدمت پہ ہم غور و فکر کر رہے ہیں، اس کو بھی ہم خداوند کی حضوری میں رکھیں گے۔ سو میں درخواست کرتا ہوں پاسٹر پطرس صاحب سے کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں۔ آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں اور شکر گزاری کریں۔ مسیح میں بزرگ آسمانی باپ، اتھا دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آسمانی باپ تو بھلا ہے، تو بھلائی کرتا ہے، تو اپنے بچوں کو بہت بڑا دل اور بہت بڑا ویل دیتا ہے۔ آسمانی باپ تیرے بچے تیری پاک مرضی کو پورا کرنے کے لیے طرح طرح کی تعودوں میں مشغول ہیں۔ آسمانی باپ تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں سر عارف جوید کھوکھر صاحب کے لیے، گریس ٹی وی کی وساطت سے آسمانی باپ جو پورے ملک میں کام کر رہے ہیں، اور آج ان کے گریس ٹی وی کی آسمانی باپ میں آج جو 1 سال پوری ہوئی، آج جس کے ہم سالگرہ میں شریک ہیں، تو آسمانی باپ ہم چاہتے ہیں کہ اس ساری جماعت میں پوری ٹیم کے ساتھ جہاں جہاں بھی ملک پاکستان کے اندر، ملک پاکستان کے شہروں میں جتنے لوگ گریس ٹی وی کی ٹیم کا حصہ ہیں، آسمانی باپ تیرا بیٹا ہوتے ہوئے سب کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں، اور آسمانی باپ چاہتا ہوں کہ آج کے اس سیگمنٹ کے اندر جتنی عبادت کی جائے، جتنی پرستش کی جائے، جتنی بھی عبادت کی جائے، آسمانی باپ تیرے ہی نام کو عزت اور جلال کا باعث بنے، اور آسمانی باپ تیرا نام آج شام اس جماعت میں فتح پائے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ کلام میں یہ مرغوم ہے، اے اہل زمین سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو، خوشی سے خداوند کی عبادت کرو۔
گاتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو. جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے، اسی نے ہم کو بنایا، ہم اس کے لوگ اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں. شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو، اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کہو، کیونکہ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. پورے سال میں خداوند اپنے جلال کے لیے، بزرگی کے لیے ہمیں استعمال کر رہا ہے. سو ہمارے درمیان پاسٹر شہباز جمال صاحب جو ہیں وہ موجود ہیں، جو جسٹس فار منورٹی سیگمنٹ کے کوآرڈینیٹر ہیں. خداوند کا شکر ہے کہ خداوند انہیں اپنے جلال کے لیے، بزرگی کے لیے استعمال کر رہا ہے. اور یہ ایوری ڈے منسٹری کے بھی جو ہے وہ جنرل سیکرٹری ہیں. سو خداوند کا شکر ہے کہ یہ گریس ٹیلی ویژن کے ساتھ شانہ بے شانہ کام کر رہے ہیں. سو میں ان کو دعوت دوں گا کہ وہ آج اس گریس ٹیلی ویژن کی سالگرہ کے موقع پر جو ان کے جذبات و احساسات ہیں. شہباز جمال ہے، ایوری ڈے گاسپل منسٹری کا جنرل سیکرٹری ہوں، اور ہم سب جانتے ہیں کہ کرسمس کا سیزن ہے. خدا یسوع مسیح کے برتھ ڈے کی خوشیوں میں ہم سب شامل ہیں، اور آج اس سے بڑھ کر اور کیا خوشی کی بات ہو سکتی ہے کہ کرسمس سیزن بھی ہے اور گریس ٹیلی ویژن کی سالگرہ بھی ہے. مگر جو بات کسی بھی ذریعہ سے، جتنی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، کسی کے وسیلہ سے بھی گریس ٹیلی ویژن یا جسٹس فار مائنورٹی کے تمام ممبران کو علم میں آ جاتی ہے، معلوم ہو جاتا ہے، تو اس کو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں. پاکستان میں رہتے ہوئے، کیونکہ اس پاکستان میں جینے کے لیے، بسنے کے لیے ہمارے بڑوں کی جانوں کا نذرانہ دیا گیا ہے. ہم ان کو بھولتے نہیں ہیں. ہم فوج میں جتنے ہمارے اعلیٰ افسران جو مسیحی قوم سے جن کا تعلق تھا، ان کو بھی نہیں بھولتے. اور آج بھی جتنے بھی حکومتی نمائندگان ہیں، ہم ان کو بھی ڈیگریڈ نہیں کرتے، بلکہ ان کو بھی یاد کرتے ہیں اور یاد کروانا بھی چاہتے ہیں کہ مسیحی قوم کو بھولے نہ، ان کو ان کا حق دلوائیں. بہت سی زیادتیاں ہو جاتی ہیں جن کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. پچھلے دنوں شیرا کوٹ میں ایک چرچ پر حملہ کیا گیا، اور جس میں گولیوں کی بچھاڑ کر کے عبادت کے دوران عبادت کرنے والے بہنوں کو، بھائیوں کو، بچوں کو شہید کر دیا گیا. آخر یہ کب تک ہوگا کہ ہماری قوم، ہمارے چرچ، ہمارے لوگ محفوظ نہیں ہیں؟ ہم اپنے آپ کو پاکستانی تو ضرور کہتے ہیں، مگر ہم پاکستان میں بھی محفوظ نہیں ہیں. ہماری عزتوں کو پامال کیا جاتا ہے، ہمارے چرچوں کو مسمار کیا جاتا ہے، ہماری کرسچن آبادیوں کو جلا دیا جاتا ہے، اور پھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. پچھلے دنوں مجھے سندھ جانے کا بھی اتفاق ہوا. میں نے بہت سے لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتے ہوئے دیکھا، مگر خاموش نہ رہ سکا، کیونکہ مسیحی ہمارا جو ہے وہ امن کا شہزادہ ہے. وہ نہیں چاہتا کہ ہم کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کریں، کسی کے ساتھ دنگا فساد کریں، مگر یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرے. خدا یہ بھی نہیں چاہتا کہ میری قوم میں موسیٰ پیدا نہ ہو. خدا کبھی یہ نہیں چاہتا کہ میری قوم اسی طرح لوگوں کے ساتھ جو ان کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں وہ کرتے رہیں اور کوئی پوچھنے والا نہ ہو. میں شکر گزار ہوں جناب عارف جوید کھوکھر صاحب جو گریس ٹیلی ویژن کے چیئرمین ہیں، اور اس سارے کام کو وہ خود دیکھ رہے ہیں. خدا ان کو برکت دے، گریس ٹیلی ویژن کو دگنی رات چگنی ترقی دے. اس کے تمام جتنے بھی عہدیداران ہیں، ورکر ہیں، خدا ان کو محفوظ، محکوم اور اپنے جلال کے لیے، اپنی قدرت کے لیے ہمیشہ قائم دائم رکھے. اور جب تک یہ جند میں جان ہے، گریس ٹیلی ویژن ہمیشہ
डेवलप होगा, ये डिग्रेड नहीं होगा, ये बढ़ेगा और ये पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में इसको उजागर किया जाएगा। सो खुदावंद हम सबों को बरकत दे, हमारे जो चेयरमैन हैं उनको बरकत दे, इस जितने भी बहनें हैं भाई हैं, मैं उन सब का अथाह दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार होता हुआ इस बात को आगाह करता हूँ कि हम इस काम को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए मुआवन साबित हों। सो खुदा हम सबों को बरकत दे। पास्टर शहबाज जमाल के लिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। खुदा ने और ज़्यादा जुर्रत, दलेरी, बहादुरी दे ताकि खुदा के काम के लिए, लोगों के लिए आगे बढ़ सकें। सो अभी हम सब झुकेंगे, आज की इस इबादत को खुदा की हजूरी में रखेंगे। हमारे दरमियान मुबशरा सिस्टर एला साहिबा मौजूद हैं, वो दुआ में रहने के लिए। खुदारुल कुदस, हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी तमजीद करते हुए तेरे पास आते हैं। तेरा शुक्र करते हैं तेरी तमाम नेमतों के लिए, बरकतों के लिए, बख्शों के लिए, आज के पूरे दिन के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इस सुहानी शाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदाम पाक खुदा, इस जगह पर ऐ खुदाम ग्रेस टीवी के खुदाम ऐ खुदाम टीम के साथ मिलकर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं मेरे आसमानी बाप कि तूने हम सबको जिंदों की ज़मीन पर रखा और हर एक नेमत से नवाजा। हम उन लोगों से अच्छे नहीं जो जहाँ से चले गए, लेकिन इस चीज़ को देख ना सके। ऐ खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि हम सब पर तेरा देना हाथ बड़ा हुआ है। खुदा पाक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा यीशु जी, आज की इस इबादत के लिए खुदा, आज के खुदा यीशु ग्रेस टीवी की सालगिरह के लिए खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि पूरा साल तूने खुदा हम सबको खुदा इस ग्रेस टीवी के वसीला से सबको बरकत दिए खुदा पाक खुदा। और हम चाहते हैं कि ये खुदा ग्रेस टीवी इसी तरह आगे बढ़ता जाए मेरे आसमानी बाप। ऐ खुदा मुल्क पाकिस्तान में नहीं बल्कि खुदा और मुल्कों पूरी दुनिया में खुदा तेरा काम हो मेरे आसमानी बाप। और बहुत से लोग ऐ खुदा तेरे कलाम को सुने और उनकी जिंदगियां बदल जाए खुदा, और वो तेरे पाक रूह के वसीला से ऐ खुदा हमेशा की जिंदगी पाने वाले बने मेरे आसमानी बाप। क्योंकि जब हम ऐ खुदा तेरे कलाम को आगे लेकर बढ़ते हैं तो खुदा पाक खुदा बहुत सी रूहें बढ़ती हैं और तेरे गला में शामिल होती हैं खुदा पाक खुदा। ऐ जलाल से बड़े खुदा इसी तरह इस टीवी को आगे बढ़ाना और एक खुदा बरकत देना है खुदा पाक खुदा। जितने खुदा लोग जहाँ पर ऐ खुदा हम सब मौजूद हैं, हम सबको बड़ी बरकत देना है खुदा। आज के कलाम के वसीला से तू हमारे साथ हम कलाम होना ऐ खुदा बरकत देना, ताकि खुदा जो कुछ हम तेरे कलाम में से सुने ऐ खुदा उस पर अमल करें और ऐ खुदा तेरे खुदा यीशु जी मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगियों को डालने वाले बने। ऐ खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा तेरे जन्मदिन में कि खुदा खुशियों में हम सब शरीक हैं खुदा पाक खुदा, क्योंकि तू हमें खुदा यीशु हमारे नजात देने के लिए खुदा तूने अरश को छोड़ा और फर्श पर आया ताकि हम सब एक खुदा नजात पाएँ, गुनाहों से नजात पाएँ और एक खुदा रिहाई पाएँ, मुखलसी पाएँ, छुटकारा पाएँ और एक खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन जाए। यीशु जी तू हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर, तेरे जलाली और बाबरकत नाम से मांगते हैं, आमीन। शुक्र अदा करते हैं। आज हमारे दरमियान मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन के सदर और जनरल सेक्रेटरी मौजूद हैं और खुदा का शुक्र भी अदा करता हूँ कि उन्होंने इस लाइक ग्रेस टेलीविज़न को समझा, चूँकि ये जितने भी लोग हैं जिनका एक मुल्क पाकिस्तान में अहम किरदार होता है मुस्लिम क्रिश्चियन के हवाला से, ये इनको अवार्ड जो है वो देते हैं और इस दफ़ा इन्होंने ग्रेस टेलीविज़न को और ख़ास तौर पे मुझे जो है वो इस अवार्ड के लिए हकदार समझा, तो मैं इनकी शुक्रगुजारी करता हूँ, उनका शुक्र भी अदा करता हूँ। खुदा इन्हें बरकत दे और ख़ास तौर पे मैं दावत देता हूँ शहजाद अंजम साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन के, वो अपने ख्यालात का इजहार जो है वो करें। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। जैसा कि आरिफ जवेद खोखर साहब ने जो कि चेयरमैन हैं ग्रेस टीवी के, उन्होंने बताया कि हमारा
ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन से है। हमारी तंजीम जो है वो रंगो नस्ल मजहब किसी फिरके से ताल्लुक नहीं रखती। चूँकि हम मसीही हैं, हमें मसीही होने पर फख्र है, लेकिन हम जो काम करते हैं वो इंसानियत के लिए काम करते हैं। चाहे उसमें कोई मुस्लिम हो, कोई क्रिश्चियन हो, हिंदू हो, सिख हो, हम हर एक को उसी निगाह से देखते हैं जिस निगाह से हम एज ए क्रिश्चियन अपने दूसरे क्रिश्चियन को देखते हैं। हम किसी में कोई फर्क नहीं समझते, क्योंकि जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह की भी जिंदगी पे जब हम गौर करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह ने किसी को ये नहीं कहा कि तू यहूदी है तू मेरे करीब आ, तू सामरी है तू मुझसे दूर चला जा, तू यूनानी है मैं तुझे शिफा नहीं दूंगा। जो कोई भी खुदावंद यीशु मसीह के पास आया, खुदावंद यीशु मसीह ने उसे कोई जो उसने चाहा उसे दिया। और हम भी खुदावंद यीशु मसीह के मानने वाले हैं, इसलिए हमारी तंजीम जो है वो किसी मजहब को खातर में ना लाते हुए इंसानियत के लिए काम करती है। और जैसा कि खोखर साहब ने, आरिफ जवेद खोखर साहब ने बताया कि ये पाकिस्तान मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन हर उस आदमी को हमारी तंजीम नॉमिनेट करती है, उसे अवार्ड पेश करती है जो कि बेहतर खिदमात दे, जो किसी भी मजहब से तल्लुक रखता है, हमें इससे कोई सरोकार नहीं होता। और आज हमारे लिए खुशी की बात है कि क्रिसमस का जो सीजन चल रहा है और इसी सीजन में ग्रेस टीवी की सालगिरह भी है, और हमने ग्रेस टीवी को काफी अरसे से वॉच कर रहे थे और हमने देखा कि आरिफ जवेद खोखर साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं, वो लोगों के लिए आवाज उठा रहे हैं। और हमने, हमारी टीम ने, हमारी जो पूरी तंजीम है, उन्होंने क्रिसमस के हवाले से भी इस मंथ में बहुत सारे लोगों को नॉमिनेट किया और सब ने मिलकर जिस बात पर खुशी का इजहार किया कि हम ग्रेस टीवी के चेयरमैन आरिफ जवेद खोखर साहब को इस मरतबा अवार्ड देंगे। और ये अवार्ड हम एक तो सालगिरह के मौके पे दे रहे हैं यहाँ पे, और एक बड़े मजमे में देंगे जिसमें तकरीबन कुछ 400 से 500 लोग मौजूद होंगे। एक अवार्ड उनको वहां पे भी दिया जाएगा। और मेरी खुदावंद यीशु मसीह से इल्तिजा है, क्योंकि खुदा दिलों के बेतों को जानता है, और मेरी खुदावंद यीशु मसीह से इल्तिजा है कि जिस तरह इस काम को लेके आरिफ जवेद खोखर साहब चले हैं, ये इस काम में दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करें। ये किसी मुश्किलात से ना घबराएं, ये किसी मुसीबत से ना डर कर पीछे हटे, बल्कि खुदावंद जहां जहां पर भी तेरा बंदा आरिफ जवेद खोखर जाए, वहां वहां पे तू अपने बंदा के साथ होना और अपने बंदा को हिम्मत ताकत देना, ताकि वो पाकिस्तान में रहने वाले मसीहों के लिए बढ़ चढ़ कर काम करे। शुक्रिया। अभी मैं दावत देता हूँ, हमारे बहुत ही जशीले रहनुमा हैं और खुदावंद इनको बड़ी बरकत दे रहा है। खुदावंद के जलाल के लिए, बुजुर्गी के लिए काम करते हैं। जहाँ पे भी जुल्म और ज़्यादती होती है, मैं जहाँ तक मेरा ताल्लुक, जितनी मेरी उम्र है, चूँकि स्टूडेंट ठीक था जब मैंने ये सारी तहरीकों में हिस्सा लेना शुरू किया, और जहाँ पे भी मैं गया फयाज खोखर को जो है वो सामने पाया। जुल्म ज़्यादती के खिलाफ जो है वो सीसा फैलाई दीवार, और मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन के सदर हैं फयाज खोखर साहब। उनको भी मैं दावत दूंगा कि वो अपने जज्बात व जज्बात का इजहार करें। गल इंज है कि असी उस इंसान को अवार्ड का हक देने कि जड़ा अपनी कौम में मुहब्बत ते प्यार करता है। यसू का पहला जड़ा पैगाम है मुहब्बत ते प्यार का। अज खोखर साहब को असी अवार्ड दे रहे हैं कि तकरीबन 11 महीने के इन्होंने साढ़े को 50 प्रोग्राम कर चुके हैं पाकिस्तान मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन के।
سب تو پہلا أوارڈ میں کراچی دیتا افضل سر ایدی صاحب نو، اس تو بعد ڈاکٹر فروخ ستار نو، اسٹیشن کمانڈر اکبر نکی نو، وعدہ بے شمار کوڈ کمانڈر یہ وہ، مگر میں چاہنا کہ بڑے لوگوں کو دینا نہیں میری عزت ہے گی. میری عزت وہ دن بلاندے جب میں چھوٹے چھوٹے اپنے ساتھیوں گلے نہ لاواں گا. مذہب نسل میری تنظیم کچھ نہیں سمجھتی، محبت اخلاق تے پیار. پاکستان دے وچ رہندے آیا بہت سے ظلم ستم ویکھے، کوٹے چرچ دا مسئلہ ہے، میری تنظیم ساری اتنے پہنچی. لاہور چ بے شمار کھوکھر صاحب نوں پتہ چرچ ٹائے گئے جنہاں دے نال قدم نہ قدم ملا کے چلے. ساڈے ساتھی ساڈے درمیان نہیں، اپنے گھر شہدوں نوں شہداء سانوں پیغام نہیں ملیا، انہاں نال قدم نہ قدم ملا کے اسی چلے ہاں. اسی سارے جنہیں دوست بہناں بیٹھے ہیں، اسی محبت تے پیار نال اس گریس ٹی وی نوں ودائیے اگے تاکہ پوری دنیا تے گریس ٹی وی دا نام آ جائے. اور شانہ بشانہ پاکستان مسلم کرسچن ہر وقت گریس ٹی وی تے نال ہوئے گی. کچھ مشکل ہوئے تاں بھی نال ہوئے گی. شکریہ. کھوکھر صاحب چیئرمین گریس ٹی وی دے ایوارڈ پیش کیا. آج کی اس عزت آنر ویسٹ ٹیلیویژن کی ساری خدمات کو خدا کی حضوری میں رکھیں گے. سو میں درخواست کرتا ہوں دلشاد عارف سے کہ وہ اس دعا میں رہنمائی کریں. ہیلیلویا، پریز لارڈ. ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں گے اور خدا کی حضوری کو محسوس کریں گے. عجیب شیر خدائے قادر ابدی باپ سلامتی کے شہزادے، تو تھا جو ہے جو آنے والا ہے، ہمارے حضر ابدی باپ پیارے خداوند، دل اور دل کی گہرائیوں سے لاکھوں بار پیارے خداوند جی شکر کرتے ہیں. آسمانی باپ تو ہمارا باپ ہے پیارے خداوند، ہم سب تیرے آگے جھکے ہیں پیارے خداوند. ایک ایک کے لیے دعا کرتے ہوں پیارے خداوند، چھونا بلیس کرنا اپنی خدمت کے لیے، اپنے جلال کے لیے پیارے خداوند ہم سب کو استعمال کرنا پیارے خداوند. میں گریس ٹی وی کے لیے دعا کرتی ہوں پیارے خداوند، دن دگنی رات چگنی ترقی کرے پیارے خداوند. گریس ٹی وی کے چیئرمین کے لیے دعا کرتی ہوں کو صحت تندرستی دینا پیارے خداوند، تاکہ یہ تیری خدمت میں آگے بڑھتے رہیں پیارے خداوند، تیرے نام کو عزت اور جلال دیں پیارے خداوند. اپنی پوری ٹیم کو پیارے خداوند تیرے حضور رکھتی ہوں پیارے خداوند. ایک ایک بھائی کو چھونا، بہنوں کو چھونا اور بلیس کرنا، اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا پیارے خداوند. سب کے ساتھ ہونا، سب کی رہنمائی کرنا، آنے والے مہمانوں کے ساتھ ہونا پیارے خداوند. ہم تیرا شکر کرتے ہیں پیارے خداوند کے باخیریت ادھر پہنچے ہیں پیارے خداوند، سفر میں ان کی رہنمائی کیا پیارے خداوند. دعا کو سننا، قبول کرنا، سب کچھ مانگتی ہوں آپ کے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح. گریس ٹیلیویژن کی روایت ہے جب بھی معزز مہمان آتے ہیں تو ان کو وارملی ویلکم کیا جاتا ہے تالیوں سے، ہاروں سے. سو آج ہمارے درمیان جو معزز مہمان تشریف فرما ہیں، میں چاہوں گا کہ ہم ان کو جو ہے وہ ہار پہنائیں گے. سو سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں فیاض کھوکھر صاحب جو ہیں وہ سامنے تشریف لائیں گے اور ان کو ہار پہنانے کے لیے ہمارے درمیان بھائی امانت صاحب ہیں جو ہمارے ساتھ شانہ بشانہ، ان کا بھی جو تعلق ہمارے ساتھ ہے وہ 25-30 سال کا ہے. مل کر ہم جو ہے وہ خدمت کر رہے ہیں، فلاح و بہبود کے کام کر رہے ہیں. تو آپ سب کی تالیوں کی گونج میں فیاض کھوکھر صاحب سامنے آئیں گے اور بھائی امانت جو ہے وہ ان کو ہار پہنائیں گے. زندہ پاک کلام جو ہے وہ اپنی نصیحت اور ہدایت کے لیے سنیں. سو میں دعوت دوں گا کوائر کو کہ وہ کلام مقدس کی تیاری کے لیے جو ہے وہ کورس گائیں گے، اور اس کے بعد ہمارے درمیان ایلڈر لیاقت صاحب موجود ہیں جو کہ ہماری ٹیم کا گریس ٹیلیویژن کی ایگزیکٹو ممبر ہیں، اور خاص طور پہ یہ سارے تکنیکی معاملات میں جو ہے وہ سارے انسٹرومنٹ میں یہ ہماری جو ہے وہ خدمت کرتے ہیں. خدا ان کو برکت دے اور یہ کلام مقدس کی تیاری کے لیے جو ہے وہ دعا کریں.
तेरा ज़मीं पे सारी तेरी रब है चर्चा तेरा तेरे ही हाथों ने पैदा किया हर एक शय को तेरे ही हाथों ने पैदा किया हर एक शय को ये आसमां चाँद तारे ये आसमां चाँद तारे ये सब जहां तेरा ये आसमां चाँद तारे ये सब जहां तेरा यहोवा के खुदा बुजुर्ग नाम तेरा मुखालिफों को दिखाए ये अपनी कुदरत है मुखालिफों को दिखाए ये अपनी कुदरत है कि शीर खां के लब से कि शीर खां के लब से बहे जलाल तेरा के शीर खां के लब से बहे जलाल तेरा यहोवा मेरे खुदा बुजुर्ग नाम तेरा जलाल तेरा फलक पर खुदाया है जलाल तेरा फलक पर खुदाया है ये सारी धरती तेरी है ये आसमान तेरा ये सारी धरती तेरी है ये आसमान तेरा खुदा बाप खुदा बेटे खुदा रूह कुद्दस के नाम में आमीन। आप खुदावन तेरी हम शुक्रगुजारी करते हैं कि मिल बैठकर खुदावन तेरी हम तो सना कर रहे हैं, तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे रहे हैं। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जितने भी खादम दीन यहाँ मौजूद हैं। आज पाक खुदा ग्रेस टाइम के वसीले से तेरे लोग खुदावन तेरे कलाम को लेकर आए हैं। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और दुआ करते हैं आज खुदा ये ग्रेस टाइम की सालगिरह है। आज तकरीबन साल हो चुका है कि हम खुदावन तेरे नाम के वसीले से खिदमत कर रहे हैं। पाक खुदा हम सबको बड़ी बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। आज खुदावन जो तेरा खादम दीन कलाम सुनाने वाला है उसको तेरे हाथ में देते हैं। पाक खुदा के कलाम के वसीले से हम सबको बड़ी बरकत देना, जो कि खुदावन ये बड़ा दिन नजदीक आ रहा है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तूने साल ब साल खुदावन हमारी निगहबानी रहनुमाई मदद और फाज की है। बाकिया वक्त में भी हम सबके साथ हो। आज खुदावन तेरा नाम इज्जत और जलाल पाता रहे। तेरे खादमों के लिए, तेरे लोगों के लिए, इन मेहमानों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो यहाँ आए हैं। खुदावन इनके लिए, इनके घरानों के लिए बरकत चाहते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांग देते हैं, आमीन। मैं दावत देता हूँ आज के जो सूरमा, आज के जो खुदाम के खादम, खुदाम ने इनको बड़ी बरकत दे रखी है। खुदाम अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है और मकामी चर्च में ये खिदमत के
کام کو سر انجام دے رہے ہیں اور خداوند انہیں جگہ بجگہ اپنے نام کے لیے پھرتا ہے۔ آپ سب کی تالیوں کی گونج میں پاسٹر رابرٹ گلفام صاحب سامنے تشریف لائیں گے۔ جو گریس چینل کی چیئرمین ہیں، مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ خداوند کو اسی طرح ہر برس ترقی دیتا جائے۔ جو گزرے برس انہوں نے خداوند کے نام کو جلال اور عزت دیا، خداوند کو بہت شکر ہے۔ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا کیونکہ ہمارے باٹا پور میں ہینڈی لائٹ کا ایشو ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ 10 منٹ کے اندر یہ میسج کرتا ہوں۔ خدا سب کو برکت دے۔ تھینک سو مچ۔ ہم خدا کی زندہ کلام مقدس میں متی رسول کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 18ویں آیت میں خدا کی زندہ کلام مقدس میں یوں مرقوم ہے۔ اب یہ سلسی کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے کٹے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی۔ بس اس کے شوہر یوسف جو راز باز تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کے کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ اس سے اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ کلام پڑھے جانے کے خدا ان کی برکت ہو۔ آمین۔ سب سے پہلی بات یہاں پر منگنی کا ذکر ہے۔ اب یہ سلسلے کی پیدائش کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے کٹے ہونے سے پہلے وہ اس سے حاملہ پائے گی۔ جو منگنی کا دستور تھا، جس سے آج ہمارا دستور ہے، ان کا دستور ایسا نہیں تھا، بلکہ مقدسہ مریم کی، بزرگ یوسف کی جو منگنی ہوئی، اس کا جو سٹیٹس تھا وہ نکاح کا سٹیٹس تھا۔ درجہ کہہ لیں آپ، بہت سارے الفاظ اس میں شامل ہوتے ہیں۔ اگر اس کو منگنی کو توڑنا ہے تو کس طرح ٹوٹی تھی؟ طلاق کے ذریعے سے وہ منگنی کوٹ کے جا کر اس کو منگنی کو توڑا جاتا تھا۔ اور یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ اکٹھے ہونے سے پہلے اور اس کو سے حاملہ پائی گئی، بس اس کے شوہر یوسف نے جو راز تھا، یہاں منگیتر اس کو شو نہیں کیا گیا، بلکہ یہاں بیان کیا گیا اس کے شوہر کا لقب دیا گیا ہے۔ راز باز تھا، ایماندار تھا، خدا سے ڈرتا تھا، خدا میں قائم رائم رہتا تھا اور اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا۔ کس کو؟ مریم کو۔ اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا اور اس کے دل میں یہ تھا کہ شاید میری بیوی سے کوئی گناہ سرزد ہوا ہے کہ جس کے باعث میری بیوی حاملہ پائی گئی۔ جب خدا ان کا فرشتہ اس کے پاس نمودار ہوا، کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے، کیونکہ ڈر اس کی زندگی میں آ چکا تھا اور وہ اس کو چھوڑ دینا چاہتا تھا۔ یہ راز باز تھا، خدا کے ساتھ چلنے والا تھا۔ اور بیان کیا گیا ہے کہ یہاں پر یہ لکھا ہے کہ اس پر قدرت سے حاملہ پائی گئی اور تو اس کا نام یسوع رکھنا کہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گی۔ یہاں پر بیان کیا گئی بزرگ یوسف کو خدا کے فرشتے نے اس کو کہا، تو اس کا نام کیا رکھنا؟ یسوع رکھنا۔ دستور یہ تھا کہ باپ 8ویں دن اپنے بچے کا نام
اور ختنہ کیا جاتا تھا، اور باپ اپنے نام سے جڑا ہوا نام رکھتا تھا۔ اس لیے خدا کے فرشتے نے بیان کیا، واضح کیا، اس کا مطلب یہ تھا کہ تو دوسرا کوئی نام نہ رکھنا، بلکہ تو کیا نام رکھنا؟ یسوع رکھنا۔ اور یہاں بیان کیا گیا ہے کہ یہاں پر اور نبی کی بارے میں کہا گیا ہے کہ دیکھو ایک گواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام عمانوئیل رکھیں گے۔ اس کا ترجمہ خداوند ہمارے ساتھ ہے۔ اور آگے بیان کیا گیا یہ مجوسیوں، یسایہ، یرمیہ، بائبل مقدس میں 3000 پرانے عہد نامے میں مسیح یسوع کی پیشن گوئیاں ملتی ہیں، اس کی پیدائش سے لے کر اس کے دکھ اٹھانے تک، مصلوبیت تک، اور پھر آسمان پر جانے تک بھی ملتی ہے۔ اور آگے دوسرے باب میں ملتا ہے جب یسوع ہیرودیس بادشاہ کے زمانے میں یہودا کے بیت الحم میں پیدا ہوا تو دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ جو مجوسی تھے، صاحب علم، دانشمند تھے، اور فارس کے ایک مذہب کے وہ قائم بھی تھے، علم نجوم تھے وہ۔ اور یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ اور یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہا ہے کہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم سے سیدھا کر گیا۔ یہ ستارہ عام ستارہ نہ تھا، یہ ستارے کو بیان دیا گیا یہ دمدار ستارہ تھا۔ یہ صدیوں میں ایک بار کئی بار جب کوئی بڑی شخصیت جنم لیتی تھی تو جو ستارہ نمودار ہوتا تھا تو وہ کوئی بڑی شخصیت دنیا میں جنم لیتا تھا۔ جب خدا یسوع مسیح آئے اور یہ ستارہ جو انہوں نے بیان کیا کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہو گیا ہے کیونکہ پورب میں ستارہ اس کو دیکھ کر ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ ہمیں علم نہیں ہے کہ انہوں نے کتنے عرصے میں سفر طے کیا، ہمیں علم نہیں ہے۔ ہمیں یہ ہے کہ خدا کے کلام مقدس میں بیان کیا گیا ہے کہ یہ سن کر ہیرودیس بادشاہ اور یروشلم کے لوگ سب گھبرا گئے، اور اس نے قوم کے سب سردار کائن اور فقیوں کو جمع کر کے ان سے پوچھا کہ مسیح کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے۔ انہوں نے اس سے کہا یہودا کے بیت الحم میں۔ اور یہ بیت الحم جو تھا یروشلم سے 8 کلومیٹر جنوب میں واقع تھا، اور خدا ان کے کلام مقدس میں جو یروشلم تھا وہ کیپٹل تھا۔ اور یہاں بیان کیا گیا ہے کہ اے بیت الحم یہودا کے علاقے، تو یہودا کے ہاتھ میں سب سے چھوٹا نہیں کہ تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا کہ میری امت اسرائیل کی غلبانی کرے گا۔ اس پر ہیرودیس سے مجوسیوں کو چپکے سے بلا کر ان کی تحقیق کی اور وہ ستارہ کس وقت دکھائی دیا یہ کہہ کر انہیں روانہ کیا، اور ان کو کہا کہ جب بچہ مل جائے تو مجھے بیان کرنا تاکہ میں بھی آ کر اس کو سجدہ کروں۔ اور وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے۔ جب وہ محل سے نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ جو ستارہ انہوں نے پورب میں دیکھا تھا وہ ان کے آگے آگے ستارہ دیکھ کر وہ بڑے خوش ہوئے، اور ان کے آگے وہ چلا اور اس جگہ جا کے ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا۔ کتنے کلومیٹر چلا وہ؟ 8 کلومیٹر جنوب میں واقع تھا بیت الحم واقع تھا۔ اور یہاں پر بیان کیا گیا ہے کہ وہ ڈبے کھولے، سونا، لبان اور مور۔ سونا کس چیز کو ظاہر کرتا ہے؟ بادشاہ۔ لبان خوشبودار مثال ہے جو قربانی پر چھڑکا جاتا ہے۔ مور اکثر خادم کہتے ہیں کہ یہ دکھوں کی علامت ہے۔ کیا چیز یہ مور؟ یہ مور درخت میں سے بو نکلتی گم جو دوائیوں میں اور لاشوں کی
तैयारी के लिए, दफनाने की तैयारी के लिए इस्तेमाल की जा रही थी। मेरे इज़्ज़ो, हम शुक्र अदा करते हैं कि जिंदा खुदावंद का, कि उसने तमाम दिन इस साल हर वबा से, तलवार से महफूज रखा। हम शुक्र करते हैं अपने मालिक का कि उसने ये महीना हम सबको दिखाया ताकि हम खुदा उनके नाम को जलाल और इज्जत दें। खुदा सबको बहुत करते। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. चलें